السلام علیکم دوستوں, میرا نام محمد ولید ہے اور میں آپ کو ایس ٹی ایم ٹی یوٹیوب چینل پہ ویلکم کرتا ہوں. آج میں آپ دوستوں کی خدمت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور احادیث کے ساتھ حاضر ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس شخص کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا, اور جس شخص کے دل میں رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا وہ جہنم میں داخل نہیں ہوگا.